أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد ومصلي أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ وَإِذِ اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. رَوَاهُ الترمذي. تُو خَالِقُ مَالِكُ ہے سب کر کے دکھا سب کر کے دکھا دے گا ان اونچے مکانوں کو پل بھر میں گرا دے گا ان اونچے مکانوں کو پل بھر میں گرا غیبت نہ کسی کی کر اپمان ہے غیروں کا غیبت نہ کسی کی کر اپمان ہے غیروں کا گر ایسا کیا تو نے نظروں سے گرا لے گا تو خالق و مالک ہے. موجود سامعین کرام، حاضرین مجلس اور اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء کرام، ہر قسم کی تعریفات اس وحدہ لا شریک کے لیے جس نے پوری کائنات کو پیدا فرمایا، اور درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء اور رسول پر، بالخصوص جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حاضرین مجلس، میرا عنوان ہے وسیلے کی حقیقت کیا ہے، اللہ رب العالمین سے کس طریقے سے ہم وسیلہ طلب کریں. قرآن مجید کے حوالے سے میں آپ حضرات کے سامنے چند منٹوں کے اندر اپنی بات کہنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی آیت میں آپ حضرات کے سامنے سورہ فاطر آیت نمبر 15 کی آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر کیا فرمایا ہے، اور پوری دنیا انسانیت، چاہے وہ نبی ہو، پیغمبر ہو، ولی ہو، دنیا کا کوئی بھی شخص ہو، اللہ رب العالمین کے نزدیک سارے کے سارے لوگ محتاج اور فقیر ہیں. یا ایھا الذی یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اللہ رب العالمین نے فرمایا، اے لوگو، تم سارے کے سارے محتاج ہو اللہ رب العالمین کا. هو اللہ هو الغنی الحمید، اللہ رب العالمین تو ایک ایسی ہستی ہے جو بے نیاز ہے، اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں. دنیا انسانیت پوری کی پوری محتاج ہیں اللہ رب العالمین کے لیے. تو اللہ رب العالمین کیا ہے، اس کے بارے میں بھی میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھوں گا قرآن مجید کے حوالے سے. جس طریقے سے آپ آیت الکرسی پڑھتے ہیں، آیت الکرسی میں اللہ تبارک و تعالی نے کیا فرمایا ہے،
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم اللہ رب العالمین کی سوا کوئی دوسرا معبود نہیں اللہ وہ ہستی ہے جو ہمیشہ زندہ رہے گا کبھی موت آنے والی نہیں اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم اللہ تو زندہ ہے ہمیشہ قائم رہے گا اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ رب العالمین کو نیند نہیں آتی اللہ رب العالمین سوتا بھی نہیں ہے اس کو اونگ بھی نہیں آتی ہے اللہ کی وہ ہستی ہے جو ہمیشہ زندہ رہے گا کبھی وہ فنا ہونے والا نہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ وہ ذات ہے جسے نیند بھی نہیں آتی وہ اونگتا بھی نہیں ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اسی کے لیے زمین اور آسمان کی بادشاہت ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم کون ہے جو بغیر اللہ رب العالمین کی اجازت کے اللہ رب العالمین کے سامنے کسی کی سفارش کرے بغیر اللہ کی اجازت کے کوئی بھی سفارش نہیں کر سکتا ہے جب تک اللہ رب العالمین کی اجازت نہیں آتی ہے چاہے وہ نبی ہو رسول ہو پیغمبر ہو آئیے میں قرآن کے حوالے سے کیا پیغمبروں نے بغیر اجازت کے اللہ رب العالمین سے اس طریقے سے سفارش کی اللہ رب العالمین نے ان کے لیے وعید نازل فرمائی حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو 950 برس تک دعوت و تبلیغ کی 950 برس تک سمجھایا لیکن قوم اتنی ظالم اتنی بدترین قوم نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کر دی اے اللہ رب العالمین میری اس قوم کو تو برباد کر دے بھی اللہ رب العالمین کا عذاب آیا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے نوح ہم تیرے اہل والوں کو بچا لیں گے اللہ رب العالمین کا عذاب آیا پوری روئی زمین پانی ہی پانی ہو گئی آسمان سے بارش نازل ہوئی زمین سے چشمہ ابلا پوری قوم پانی کے اندر ڈوب رہی ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا کنعان بھی پانی کے اندر ڈوب رہا ہے نبی کا بیٹا ہے کوئی دوسرا آدمی نہیں نبی دیکھیے اپنے بیٹے کو بچا نہیں سکتے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا کنعان پانی کے اندر ڈوب رہا ہے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سمجھاتے اے میرے بیٹے تو کشتی پر سوار ہو جا آج کی اس عذاب سے تمہیں کوئی بچانے والا نہیں قال صابی الی جبل یعصمنی من الماء اس بیٹے نے کہا میں پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا پانی سے بچ جاؤں گا لیکن اللہ کا عذاب اسے چھوڑا نہیں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اپنے بیٹے کے اوپر غالب آ گئی بیٹا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کے سامنے ڈوب گیا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پروردگار کو پکارا یا مولا کریم میرا بیٹا تو میرے اہل میں سے تھا اے اللہ رب العالمین تیرا وعدہ سچا تو سچا تیری ذات سچی ہے تو نے میرے بیٹے کو غرق کر دیا اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرما دی یا نوح انہ لیس من اہلک اے نوح علیہ الصلوۃ والسلام تیرا بیٹا تیرے اہل میں سے نہیں تھا دوبارہ تم نے سفارش کی تو تم بھی جاہلوں میں سے ہو جاؤ گے کون کہہ رہا ہے کہ یار کی یار چلتی ہے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کے لیے سفارش کی اللہ رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین میرے بیٹے کو تو بچا لیتا لیکن اللہ رب العالمین نے فرمایا اے نوح دوبارہ تم نے ایسی بات کہی تو تم بھی جاہلوں میں سے ہو جاؤ گے ہم تمہیں نصیحت کرتے ہیں کون کہہ رہا ہے کہ یار کی یاری چلتی ہے نہیں اللہ کے سامنے سب بھی بس ہیں یہ تھے نوح علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی بغیر اجازت کے آپ سفارش کر رہے ہیں دعا استغفار کر رہے ہیں اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرما دی عبی بن سلول کا انتقال ہوا منافق ہے صحابہ کرام کو تکلیف دینے والا نبی کو تکلیف پہنچانے والا عبی بن سلول کا انتقال ہو رہا ہے نبی نے نماز جنازہ پڑھائی نبی نے دعا استغفار کی سب کچھ کیا
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नाजिल फरमा दी सूरह तौबा की कि ऐ नबी आप 70 मर्तबा भी इस मुनाफिक के ऊपर नमाज जनाजा पढ़े फिर भी मैं इस मुनाफिक को माफ करने वाला नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ इस्तिगफार की जनाजे के अंदर शामिल है लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी दुआ अल्लाह तबारक व तआला ने रद्द कर दी। रहा ये तो कार खैर लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा उन लोगों के लिए बददुआएं करना। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 कारियों को कुरान पढ़ाने के लिए भेजा उन जालिमों ने 70 कारियों को हाफिज़े कुर्रा को उन लोगों ने कत्ल कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक माह तक फजर की नमाज के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा की नमाज के अंदर एक महीने तक उनके लिए बद्दुआएं की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस कौम को तू हलाक कर दे। अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल फरमा दी ऐ नबी आपका ये काम नहीं है हम उसे सजा दे में या आजाब दे या हम उन्हें माफ कर दें वो तो है जालिम लेकिन ऐ नबी आपका कोई हक नहीं बनता है कि आप उनके लिए इस तरीके से बद्दुआ करें। तो नबी का कार्य खैर भी था लेकिन इस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपकी बद्दुआ को कबूल नहीं फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नाजिल फरमा दी तो देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मालिक हैं लेकिन नहीं मुख्तारे कुल नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी की जुबानी कहलवा दिया कि ऐ नबी दुनिया वालों को बता दीजिए क्या बताना है कि इस सूरह आराफ आयत नंबर 188 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफअन वला ज़र्रा इल्ला मा शा अल्लाह। ऐ नबी दुनिया वालों को बता दीजिए कि मैं अपने नफ्स का भी मालिक नहीं हूं कभी किसी नफा और नुकसान का। कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफअन वला ज़र्रा ऐ नबी दुनिया वालों को बता दीजिए कि मैं अपने नफ्स का भी मालिक नहीं हूं किसी नुकसान और नफा का इल्ला माशाल्लाह जितना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह जिन के अंदर भी फरमाया लोगों के लिए कि कुल इन्नी ला अमलिकु लकुम ज़र्रन वला रशदा ऐ नबी बता दीजिए कि मैं तुम्हारे किसी चीज का नफा और नुकसान का मालिक नहीं हूं। यही सबब है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान के सारे लोगों को बुलाया काब बिन लोई के खानदान वालों ऐ अब्दी शम्स के खानदान वालों ऐ अब्दुल मुत्तलिब के खानदान वालों ऐ मेरी बेटी फातिमतु ज़हरा ऐ मेरी फूफी समिया सफिया सारे के सारे लोग अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो ये ना सोचना कि मेरा बेटा सारी कायनात का सरदार है। ऐ मेरी बेटी तू ये ना सोचना कि मेरा बाप इमामुल अंबिया है मैं कयामत के दिन तुम्हारा कुछ भी काम आने वाला नहीं। नबी ने खुद ऐलान कर दिया कि हम तुम्हारे काम आने वाले नहीं हैं लेकिन वसीला देखिए किस तरीके से लोग मांगते हैं वसीले तलब करने हैर दिया। आदम अलैहिस्सलाम से गलती हो गई आदम अलैहिस्सलाम ने गलती की फौरी तौर पर माफी मांगा माफी मांगा हैर दिया आदम अलैहिस्सलाम ने। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया था कि वला तक्रबा हादी शजरता तुम मियां बीवी जन्नत के अंदर रहो खाओ पियो लेकिन वला तक्रबा हादी शजरता फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने समझाया जन्नत के पास जन्नत के अंदर एक दरख्त है तुम उसके करीब भी नहीं जाना अगर चले गए तो तुम दोनों जालिमों में से हो जाओगे। शैतान ने आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बहका दिया यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से निकाल दिया। तो कहते हैं आदम अलैहिस्सलाम बहुत सारे सालों तक तलाश करते रहे और देखा कि अर्श पर लिखा हुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह तो ला इलाहा इल्लल्लाह के जरिए से आपने वसीला तलब किया। नहीं मुसलमानों कुरान का हवाला कुरान बतलाता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने किस चीज का वसीला तलब किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद कुरान के अंदर फरमाया वो सूरह बकरा आयत नंबर 37 के अंदर अल्लाह तबारक ने फरमाते हैं कि फतलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैहि इन्नहु हुवत्तवाबुर रहीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया हमने सिखलाया आदम अलैहिस्सलाम को फतलक्का आदमु मिन रब्बिही उनके रब ने कुछ बातें
آپ کے اندر الہ کی اللہ رب العالمین نے سکھلایا چند کلمات، فتاب علی انہ ہو التواب الرحیم، بس اللہ رب العالمین نے ان دونوں کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ تو وسیلہ کہاں سے طلب کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ وہ آیت کہاں ہے؟ آپ وہ آیت اٹھا کر کے دیکھیں گے، سورہ آراف آیت نمبر 23 کے اندر، کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کو بیان کیا ہے کون سے کلمات اللہ رب العالمین نے سکھلائے تھے آدم علیہ السلام کو۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لکونن من الخاسرین، کہا میاں بیوی نے، اے اللہ رب العالمین ہم دونوں نے اپنے نفسوں کے اوپر ظلم کر لیا ہے، اے اللہ رب العالمین اگر تو معاف نہیں کرے گا تو بے شک ہم لوگ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ تو آدم علیہ السلام نے کس سے وسیلہ طلب کیا؟ اللہ رب العالمین سے ڈائریکٹ، اور سارے نبی ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سے وسیلہ طلب کیے ہوئے ہیں، کوئی ایک نبی بھی کسی غیر کا وسیلہ طلب نہیں کیا ہوئے ہے۔ دیکھیے یونس علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، سارے واقع لوگوں کے واقعات قرآن مجید کے اندر بھرے پڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بیان کیا کہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم سے بھاگے، یہاں تک کہ سمندر کے اندر پہنچے، مچھلی کے اندر پہنچ گئے، مچھلی کے اندر آئے، دنیا کو معلوم نہیں کہ اس طریقے سے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کہاں آئے، اس مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے دعا کی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، مولا کریم تیرے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں، اللہ رب العالمین تو پاک ہے، بے شک ہم ظالموں میں سے ہی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ان کی دعا کو قبول فرمائی، اور اس طریقے سے حضرت ایوب علیہ السلام بھی بیماری کے اندر مبتلا ہیں، وہ بیماری کے اندر مبتلا ہونے کے بعد جب حد سے تجاوز کر گیا، پوری دنیا والے چھوڑ دیے، تو اپنے رب کو پکارا، کیا پکارا؟ انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ رب العالمین بے شک مجھ کو تکلیف پہنچی ہے، اے اللہ رب العالمین تو رحم کرنے والا ہے، اے اللہ رب العالمین ہمارے اوپر تو رحم فرما۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بڑھاپے کی حالت میں اپنے رب سے اولاد مانگی، کس سے مانگی؟ اپنے رب سے مانگی، رب حبلی من الصالحین، اے مولا کریم ہمیں تو صالح لڑکا عطا فرما۔ زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے دعا مانگی، اپنے رب سے لڑکا مانگا، رب حبلی من لدنک ذریۃً طیبۃً انک سمیع الدعاء، سارے پیغمبروں نے اللہ رب العالمین سے دعا مانگی، اور جتنے لوگ، یہی فرق تھا کفار مکہ کا، کہ کفار مکہ اللہ رب العالمین کا انکار نہیں کرتے تھے، اللہ رب العالمین کا وہ بھی اقرار کرتے تھے، لیکن کیا کرتے تھے؟ وسیلہ یہی غلط طریقے سے وہ مانگتے تھے۔ اللہ رب العالمین کے بارے میں ان کا بھی سورہ یونس، آپ سورہ عنکبوت اور بہت ساری آیتیں ہیں، آپ پڑھیے یا دیکھیے کہ کافروں کا عقیدہ کیا تھا۔ کافروں کا عقیدہ تھا کہ زمین اور آسمان اللہ نے پیدا کیا ہے، وہ موت اور زندگی وہی دیتا ہے، روزی بھی وہی دیتا ہے، ساری چیزیں وہی کرتا ہے، لیکن وہ ایک کام کرتے تھے، والذین یتخذون من دونہ اولیاء ما نعبدوا الا ليقربونا الى اللہ زلفا۔ سورہ زمر آیت نمبر 3 کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ دوسرے لوگوں کو ولی مان رکھا تھا، اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے دوسروں کو دوست بنا رکھا تھا، دوسروں سے ولی وسیلہ طلب کرتے تھے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا، ما نعبد الا ليقربونا الى الله زلفا، کفار مکہ کہتے تھے ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ ہم ان کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کریں۔ کفار مکہ جو حرم کے اندر، خانہ کعبہ کے اندر، وہ کسی بت کی پوجا نہیں کرتے تھے، بلکہ اس طریقے سے اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر کے وہ دوسرے لوگوں کا
مجسموں کی، تصویروں کی وہ پوجا کرتے تھے، دوسرے شخصیت کی۔ لیکن دیکھیے جو آدمی مر گیا وہ کبھی واپس نہیں آتا ہے۔ آئیے میں دو باتیں مختصر طور پر، اس طریقے سے موت کے بعد سفارش نہیں ہوتی ہے اور اگر زندہ بھی ہے تو بھی نہیں ہوتی ہے، دو منٹ میں۔ اس طریقے سے دیکھیں، موت کے بعد سفارش کرنا، اللہ رب العالمین نے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ بیان کیا ہے کہ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 100 سال تک موت دے رکھی۔ 100 سال کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو اٹھا لیا، پھر زندہ کیا اللہ رب العالمین نے۔ پوچھا گیا عزیر علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ آپ کتنے دن تک غائب رہے، اس طریقے سے موت ہوئی، آپ نے کہا ایک دن یا آدھا دن، ایک دن یا آدھا دن۔ مطلب موت آنے کے بعد کوئی آدمی کو معلوم نہیں پڑتا ہے کہ اس روئے زمین پر کیا ہو رہا ہے۔ پیغمبر ہے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام۔ اور رہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اصحاب کہف کا واقعہ، جو اولیاء اللہ ہیں، اللہ رب العالمین نے ان اولیاء کا تذکرہ سورہ کہف کے اندر فرمایا۔ سورہ کہف کے اندر اللہ رب العالمین نے ان غار والوں کی کہانی بیان کی کہ وہ بیچارے ایمان والے اولیاء اللہ جا کر کے غار میں سو گئے، اتنا اللہ رب العالمین نے لے جا کر کے ان کو غار میں سلا دیا۔ کتنے دن تک سوئے رہے؟ 309 برس تک، 309 برس تک اس غار میں وہ سوئے رہے، کروٹیں بھی بدلتے رہے، یہاں تک کہ کئی ایام، کئی بہاریں ان کے اوپر گزر چکی۔ لیکن جب وہ نیند سے بیدار ہوئے، اللہ رب العالمین نے جب ان کو جگایا تو ساتھیوں نے آپس میں پوچھا کہ تم کتنا دن تک سوئے؟ کوئی کہہ رہا ایک دن، کوئی کہہ رہا دوپہر کا حصہ، کوئی تھوڑا سا ٹائم۔ مطلب کیا ہوا کہ جو آدمی سو گیا ہے وہ بھی دنیا کے اندر کیا خبر ہے اس کو معلوم نہیں ہے۔ اور رہی بات وسیلہ، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وسیلہ طلب کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وسیلہ تو جنت کے جگہوں میں سے ایک جگہ کا نام ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، میرے اوپر اذان ہونے کے بعد تم دعا پڑھو اور میرے لیے وسیلہ طلب کرو۔ اور وسیلہ کیا ہے؟ نبی نے خود بتلایا کہ وسیلہ وہ جنت کی جگہوں میں سے ایک جگہ ہے، ایک درجہ، ایک مرتبہ ہے۔ اللہ رب العالمین جس کو وہ جگہ، وہ مرتبہ عطا فرمائے گا، اسی جگہ وہی شخص وہاں اجازت کرنے کی، اس کو اجازت سفارش کرنے کی اجازت ملے گی۔ ورنہ اللہ رب العالمین کی بغیر اجازت کے تو یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون، قیامت کے دن تو تمام فرشتے سب بسب کھڑے ہوں گے، بغیر اللہ رب العالمین کی اجازت کے کوئی بھی اپنی زبان کو بھی کھول نہیں سکتا ہے۔ جب بغیر اجازت کے کوئی زبان نہیں کھول سکتا ہے، اور اس طریقے سے جب دنیا کے اندر لوگ مردہ ہیں تو ہم ان سے دعا استغفار یا اس طریقے سے ان کے لیے سفارش کا وسیلہ کیسے طلب کر سکتے ہیں؟ بلکہ ہمارے وہ دعاؤں کے محتاج ہیں، ہم ان کے لیے دعا کریں، اس لیے جنازے کے اندر ان کے لیے دعا استغفار کی جاتی ہے۔ میں یہ بات کہہ کر کے اپنی ختم کرتا ہوں۔ آخری میں ایک شعر کہ جو کچھ کرنا ہو عجمی آج کر لے، کیا خبر کل کی، جو کچھ کرنا ہو عجمی آج کر لے، کیا خبر کل کی، نہ جانے کسی گھڑی آ جائے منہ کو لے قضا تیری۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔